بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على معلم البشرية جمعاء أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وعلى أصحابه المنتجبين الذين صاروا بهديه وكانوا له كظله وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم حاضرين وناظرين الكرام ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله الحكيم في كتابه الكريم وقوله الحق: ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. حاضرين وناظرين الكرام، آج کا یہ پروگرام جس طرح سے ایک عرصے سے چلا آ رہا ہے اور درمیان میں کچھ تکنیکی پرابلم کی وجہ سے رک گیا مذہبی پروگرام، آج کا بالخصوص جو پروگرام ہے، اس پروگرام میں نو منتخب شدہ انجمن جعفریہ کے اراکین اور عہدیداران، آپ حضرات کی خدمت کرنے کے لیے جوش و خروش کے ساتھ آپ حضرات کی خدمت میں حاضر ہیں اور آج علی چینل میں حاضر ہو کے آپ تمام مومنین اور مومنات اہل وطن کے لیے یہ پیغام اپنی زبان کے ساتھ ساتھ عمل کے ذریعے سے انشاءاللہ تعالی اس کو پورا کریں گے، اور وطن کی خدمت، دین کی خدمت، انسانیت کی خدمت، خوشنودی خدا و اہل بیت علیہم افضل الصلاۃ والسلام کے لیے کہ جس طرح سے خداوند نے ارشاد فرماتا ہے کہ جس نے بھی نیک عمل انجام دیا ذرہ برابر، وہ اس دنیا میں بھی دیکھے گا اور آخرت میں بھی اس کو یہ جزا ملے گی، اور جس نے ذرہ برابر برا کیا اس کی سزا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور انسان کا عمل اس کی خود اپنی نجات کے لیے، بھلائی کے لیے ہے. قل اعملوا فسیر اللہ عملکم ورسولہ والمؤمنون. اے میرے حبیب، آپ ان سے کہہ دیجئے کہ آپ عمل انجام دیں. قل اعملوا، میرے حبیب آپ ان سے کہہ دیں، مسلمانوں سے کہہ دیں، مومنین سے کہہ دیں کہ عمل کریں، عمل انجام دیں. فسیر اللہ عملہم ورسولہ والمؤمنون، کہ انشاءاللہ ان قریب خداوند عالم ان کے عمل کو دیکھنے والا ہے اور رسول اور مومنین. یعنی عمل انسان کے لیے بہت ضروری ہے، اور عمل میں وہ عمل کہ جو اس دنیا میں اس کے لیے عزت و وقار کا سبب بنے اور اس دنیا سے جانے کے بعد راہ نجات کا سبب بنے. تو اب آپ حضرات کے سامنے یہ عہدیداران اور اراکین انجمن جعفریہ، جس کو تمام سرپرستان وطن نے، تمام علماء وطن نے چنا، اور چننے کے بعد یہ گران قدر ذمہ داری، یہ بوجھ بہت عظیم بوجھ ہے جو ان حضرات کے کاندھوں پہ یہ بوجھ رکھا گیا ہے، اور یہ کوئی معمولی بوجھ نہیں ہے. کہنے کو تو آدمی کہہ سکتا ہے، لیکن تھوڑی دیر غور کریں، یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. اس ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے یہ آگے آئے ہیں، اور یہ انشاءاللہ تعالی پوری امید ہے کہ اس ذمہ داری کو بحسن خوبی انجام دیں گے. اب ناظرین کرام، اراکین و عہدیداران شری قسم کھا کر آپ حضرات کے سامنے خدا کو گواہ قرار دیتے ہوئے بتائیں گے کہ ہم جو قسم کھا رہے ہیں، ہماری جتنی مدت باقی ہے کام کی، خدمت کی، جو فی سبیل اللہ ہے، اور اس میں کوئی مالی اعتبار سے کچھ ملنے والا نہیں ہے، دنیاوی طور پہ تو کچھ نہیں ہے، آخرت میں انشاءاللہ تعالی بہت کچھ ملے گا، اور دنیا میں خدا عزت افزائی کرے گا ان کی جو واقعاً خدا کے لیے عمل کر رہے ہیں، انسانیت کے لیے خدمت کر رہے ہیں، وطن کی فلاح و بابودی کے لیے کام کر رہے ہیں. پہلا پروگرام حلف برداری ہے،
پھر اس کے بعد ذمہ داریاں جو تقسیم کی گئی ہیں، ہر ایک رکن انجمن جعفریہ کو اس ذمہ داریوں کا اعلان ہوگا، پھر اس کے بعد علی چینل کے ذریعے سے جس طرح سے ہمیشہ ہوتا چلا آیا ہے، علی چینل کے ذریعے سے ان اراکین و عہدیداران کی شال پوشی کی جائے گی، اور یہ ہم فخر کے ساتھ شال پوشی کرتے ہوئے یہ فخر محسوس کریں گے کہ انشاءاللہ تعالی یہ اراکین اور عہدیداران اپنی ذمہ داری بحسن خوبی انجام دیں گے انشاءاللہ تعالی. صدر محترم انجمن جعفریہ جناب علی عباس صاحب، نہیں نہیں ایسے کھڑے ہو اس طرف سے ہو جائیں، آپ ادھر آ جائیں، ادھر آ جائیں جی. میں بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں الحاج سید علی عباس، والد کا نام ابن الحاج سید قبر علی مرحوم، اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بحیثیت رکن انجمن جعفریہ علی پور پارٹی ذات خاندان و قبیلہ اور اپنی ذاتی فائدے کو چھوڑ کر وطن عزیز کی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی و اہل بیت علیہم السلام کی رضایت کے لیے کام کروں گا السلام. انشاءاللہ احسن تم. سیکرٹری انجمن جعفریہ جناب محمد جعفر صاحب، بسم اللہ الرحمن الرحیم میں میر محمد جعفر ابن میر حیدر حسین عرف کتوال حسین صاحب مرحوم، اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بحیثیت رکن انجمن جعفریہ علی پور پارٹی ذات خاندان وقبیلہ اور اپنی ذاتی فائدے کو چھوڑ کر وطن عزیز کی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی و اہل بیت علیہم السلام کی رضایت کے لیے کام کروں گا. السلام علیکم. نام پکارتے رہے آپ ایک ایک. جناب حسین علی صاحب صدر شعبہ دینیات. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سید حسین علی الباقری بن سید محمد عسکری الباقری مرحوم، اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بحیثیت رکن انجمن جعفریہ علی پور پارٹی ذات خاندان وقبیلہ اور اپنی ذاتی فائدے کو چھوڑ کر وطن عزیز کی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی و اہل بیت علیہم السلام کی رضایت کے لیے کام کروں گا. والسلام. نام پکارتے ہیں میر یاسر حسین صاحب رکن انجمن جعفریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، میر یاسر حسین صنف مرحوم میر توبت حسین، اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بحیثیت رکن انجمن جعفریہ علی پور پارٹی ذات خاندان وقبیلہ اور اپنی ذاتی فائدے کو چھوڑ کر وطن عزیز کی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی و اہل بیت علیہم السلام کی رضایت کے لیے کام کروں گا. والسلام.
میر حاشم رضا صاحب رکن انجمن جعفری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام الحاج میر حاشم رضا صاحب اور میرے والد میر اسد علی بابا حضرت صاحب. اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بحیثیت رکن انجمن جعفریہ علی پور پارٹی ذات خاندان و قبیلہ اور اپنی ذاتی فائدے کو چھوڑ کر وطن عزیز کی فلاح و بہبودی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی و اہل بیت علیہم السلام کی رضایت کے لیے کام کروں گا. والسلام. جناب غلام رضا صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں الحاج غلام رضا خان بن مشتاق علی صاحب نواب مرحوم. اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بحیثیت رکن انجمن جعفریہ علی پور پارٹی ذات خاندان و قبیلہ اور اپنی ذاتی فائدے کو چھوڑ کر وطن عزیز کی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی و اہل بیت علیہ السلام کی رضایت کے لیے کام کروں گا. والسلام. میر غلام حسین عرف حسین رضا صاحب رکن انجمن جعفریہ. السلام علیکم. السلام علیکم. میر غلام حسین عرف حسنین پٹیل ابن میر حیدر حسین صاحب مرحوم پٹیل. اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بحیثیت رکن انجمن جعفریہ علی پور پارٹی ذات خاندان و قبیلہ اور اپنے ذاتی فائدے کو چھوڑ کر وطن عزیز کی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی و اہل بیت علیہ السلام کی رضایت کے لیے کام کروں گا. جناب حسن علی عرف بابجو صاحب رکن انجمن جعفریہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سید حسن علی عرف بابجو ابن سید حبیب حسین مرحوم. اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بحیثیت رکن انجمن جعفریہ علی پور پارٹی ذات خاندان و قبیلہ اور اپنی ذاتی فائدے کو چھوڑ کر وطن عزیز کی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اہل بیت علیہ السلام کی رضایت کے لیے کام کروں گا. والسلام. علی جناب میر صادق علی صاحب رکن انجمن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں الحاج صادق علی ابن شاکر علی. اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بحیثیت رکن انجمن جعفریہ علی پور پارٹی ذات خاندان و قبیلہ اور اپنی ذاتی فائدے کو چھوڑ کر وطن عزیز کی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی و اہل بیت علیہ السلام کی رضایت کے لیے کام کروں گا. والسلام. جناب سید فضل حسین باقی صاحب رکن انجمن جعفریہ. السلام علیکم. السلام. میرا نام سید فضل علی. والد کا نام میر میاں جان صاحب. اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بحیثیت رکن انجمن جعفریہ علی پور
پارٹی پارٹی ذات ذات خاندان خاندان و قبیلہ و قبیلہ اور اپنی ذاتی و اپنے ذاتی فائدے کو فائدے کو چھوڑ کر چھوڑ کر وطن عزیز کی وطن عزیز کی فلاح و بہبودی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالی کی اللہ تعالی کی خوشنودی خوشنودی اور اہل بیت علیہ السلام کی اہل بیت علیہ السلام کی رضایت کے لیے رضایت کے لیے کام کروں گا السلام علیکم امیر نقی علی صاحب رکن انجمن جعفریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میر نخی علی سناب مرز الفخر علی اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر اللہ تعالیٰ قسم کھا کر کہتا ہوں کہتا ہوں کہ میں میں بحیثیت بحیثیت رکنے رکنے انجمن جعفریہ انجمن جعفریہ علی پور علی پور پارٹی پارٹی ذات ذات خاندان خاندان و قبیلہ و قبیلہ اور اپنی ذاتی اپنی ذاتی فائدے کو فائدے کو چھوڑ کر چھوڑ کر وطن عزیز کی وطن عزیز کی فلاح و بہبودی فلاح و محمودی اور اللہ تعالیٰ کی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی خوشنودی اور اہل بیت علیہ السلام کی وہ اہل بیت علیہ السلام کی رضایت کے لیے رضایت کے لیے کام کروں گا کام کروں گا السلام میر صادق علی صاحب رکن انجمن جعفریہ السلام علیکم زوار میر صادق علی صاحب والد حاجی حسین صاحب میں اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہتا ہوں کہ میں میں بحیثیت بحیثیت رکنے رکنے انجمن جعفریہ انجمن جعفریہ علی پور علی پور پارٹی پارٹی ذات ذات خاندان خاندان و قبیلہ قبیلہ اور اپنی ذاتی اپنی ذاتی فائدے کو فائدے کو چھوڑ کر چھوڑ کر وطن عزیز کی وطن عزیز کی فلاح و بہبودی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی اللہ و تعالیٰ کی خوشنودی خوشنودی و اہل بیت علیہ السلام کی اہل بیت علیہ السلام کی رضایت کے لیے رضایت کے لیے کام کروں گا کام کروں گا السلام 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 علیکم وعلیکم السلام نام باخر علی بن میر بولیں بولیں جی والد صاحب کا نام جی اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر قسم کھا کر کہتا ہوں کہتا ہوں کہ میں میں بحیثیت بحیثیت رکنے رکنے انجمن جعفریہ انجمن جعفریہ علی پور علی پور پارٹی پارٹی ذات ذات خاندان خاندان و قبیلہ قبیلہ اور اپنی اپنی ذاتی ذاتی فائدے کو چھوڑ کر چھوڑ کر وطن عزیز کی وطن عزیز کی فلاح و بہبودی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی خوشنودی اہل بیت علیہ السلام کی اہل بیت علیہ السلام کی رضایت کے لیے رضایت کے لیے کام کروں گا کام کروں گا السلام السلام میر اقرار حسین صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام سید اقرار حسین مرحوم نصیر علی صاحب اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر قسم کھا کر کہتا ہوں کہتا ہوں کہ میں بحیثیت بحیثیت رکنے رکنے انجمن جعفریہ انجمن جعفریہ علی پور علی پور پارٹی پارٹی ذات ذات خاندان خاندان و قبیلہ و قبیلہ اور اپنی اور اپنی ذاتی ذاتی فائدے کو فائدے کو چھوڑ کر چھوڑ کر وطن عزیز کی وطن عزیز کی فلاح و بہبودی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی خوشنودی و اہل بیت علیہ السلام کی و اہل بیت کی رضایت کی رضایت کے لیے کام کروں گا کام کروں گا والسلام میر عباس علی صاحب السلام علیکم میں عباس علی مصطفیٰ حسین کے بیٹے میں اللہ تعالیٰ کی میں اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر قسم کھا کر کہتا ہوں کہتا ہوں کہ میں میں بحیثیت بحیثیت رکنے رکنے انجمن جعفریہ انجمن جعفریہ علی پور علی پور پارٹی پارٹی ذات ذات
خاندان خاندان وقبیلہ وقبیلہ اور اپنی اپنے ذاتی ذاتی فائدے کو فائدے کو چھوڑ کر چھوڑ کر وطن عزیز کی وطن عزیز کی فلاح و بہبودی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالی کی وہ اللہ تعالی کی خوشنودی خوشنودی اہل بیت علیہ السلام کی اہل بیت والسلام کی رضایت کے لیے رضایت کے لیے کام کروں گا کام کروں گا السلام میر ظہیر علی صاحب میں میر ظہیر علی ابن میر شفاقت حسین میں اللہ تعالیٰ کی میں اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بحیثیت رکنے انجمن جعفریہ علی پور پارٹی ذات خاندان و قبیلہ اور اپنی ذاتی فائدے کو چھوڑ کر وطن عزیز کی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اہل بیت علیہ السلام کی رضایت کے لیے کام کروں گا السلام السلام علیکم میں میر سخی احمد ابن میر حسن علی مرحوم جی میں اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بحیثیت رکنے انجمن جعفریہ علی پور پارٹی ذات خاندان و قبیلہ اور اپنی ذاتی فائدے کو چھوڑ کر وطن عزیز کی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اہل بیت علیہ السلام کی رضایت کے لیے کام کروں گا وسلم ناظرین کرام اب حلف برداری کے بعد انشاءاللہ تعالی خداوند عالم تمام اراکین اور عہدیداران کو کی نیک توفیقات میں مزید اضافہ فرمائے تاکہ انشاءاللہ تعالی جو بھی کام ہو للہ فی اللہ من اللہ انجام پائیں اب وہ عہدیداران اور اراکین انجمن جعفریہ کی جو ذمہ داریاں ہیں وہ ذمہ داریاں بھی آپ گوش فرمائیں سنیں تاکہ پتہ چلے کہ کس رکن کی اور کس عہدیدار کی کیا ذمہ داری ہے اسماء گرامی پھر اس کے بعد عہدہ پھر ان کی ذمہ داریاں الحاج سید علی عباس صاحب صدر انجمن جعفریہ ذمہ داریاں تمام امور انجمن جعفریہ کی صدارت ضوابط امور عدالت دوسرے اداروں میں نمائندگی تمام تعلیمی ادارے تمام خواتین کے ادارے اور نوجوانوں کے اداروں میں دوسرے میر محمد جعفر صاحب سیکرٹری انجمن جعفریہ دفتری امور کی ذمہ داری اور اس کے ساتھ ساتھ امور عدالت اور کے ساتھ صدر کے ساتھ تمام تعلیمی ادارے اور تمام خواتین اور نوجوانوں کے اداروں میں شرکت الحاج سید غلام حسین صاحب خازن ذمہ داری مالیات سید حسین علی باقری صاحب نائب صدر صدر شعبہ دینیات زائر علی بیگ صاحب نائب صدر صدر کی غیر موجودگی میں تمام صدر کے فرائض انجام دیں گے اور امور بنگلور کے ذمہ دار میر اطہر علی صاحب پی آر او امنیت اور امور عدالت میر محمد ابراہیم صاحب نائب معتمد اور اس کے ساتھ ذمہ داری جعفریہ سپلیئرز امنیت اور امور عدالت میر فاضل رضا صاحب رکن انجمن جعفریہ ذمہ داری گلزار غدیر و مائک امنیت اور امور عدالت میر ظہیر علی صاحب رکن انجمن جعفریہ ذمہ داری امور جائیداد و کرایہ میر عباس علی صاحب رکن انجمن جعفریہ تعمیرات و تمام کالونیوں کی ذمہ داری میر سخی احمد صاحب رکن انجمن جعفریہ امور جائیداد اور زمینات کی ذمہ داری الحاج غلام رضا خان صاحب رکن انجمن جعفریہ اسپیکر جنرل اعلانات اور اس کے ساتھ ساتھ بزم میسم اور علی چینل میں انجمن جعفریہ کی نمائندگی
میر محمد باقر صاحب رکن انجمن جعفریہ ذمہ داری تعمیرات. میر باقر علی باقر صاحب رکن انجمن جعفریہ ذمہ داری آستان زینبیہ و امور ازدواج. میر اقرار حسین صاحب رکن انجمن جعفریہ امور ازدواج اور بیت السکینہ تعمیری کمیٹی میں انجمن کی نمائندگی. میر مستجاب علی صاحب رکن انجمن جعفریہ امور بنگلور کی ذمہ داری. الحاج میر حسن علی ڈاکٹر شفیع صاحب رکن انجمن جعفریہ امور بنگلور کی ذمہ داری. الحاج میر صادق علی صاحب رکن انجمن جعفریہ امنیت و امور عدالت اور ساتھ ساتھ میدان کربلا کمیٹی میں نمائندگی. میر حسنین رضا صاحب رکن انجمن جعفریہ مشیر قانون اور دارالزہرا ٹرسٹ میں انجمن جعفریہ کی نمائندگی. الحاج ہاشم رضا صاحب رکن انجمن جعفریہ انفارمیشن ٹیکنالوجی اور اس کے ساتھ ساتھ امام خمینی ہاسپٹل میں انجمن جعفریہ کی نمائندگی. میر یاسر حسین صاحب رکن انجمن جعفریہ امنیت و امور عدالت اور اس کے ساتھ ساتھ العباس مسلم ہاسٹل میں انجمن جعفریہ کی نمائندگی. الحاج میر ناظم رضا صاحب رکن انجمن جعفریہ امنیت اور امور عدالت اور ساتھ ساتھ ادارہ سجادیہ میں انجمن جعفریہ کی نمائندگی. الحاج میر یوسف علی صاحب رکن انجمن جعفریہ امنیت اور امور عدالت اور اس کے ساتھ ساتھ تعمیری مسجد تعمیری کمیٹی میں انجمن جعفریہ کی نمائندگی. ذاکر حسین آر ٹی او صاحب رکن انجمن جعفریہ امنیت امور عدالت اور ساتھ ساتھ سکینہ بنت الحسین تعمیری کمیٹی میں نمائندگی. زوار میر صادق علی صاحب رکن انجمن جعفریہ ذمہ داری مسجد جعفریہ و آستانہ حسینی. زیلاب علی صاحب رکن انجمن جعفریہ اور مسجد جعفریہ و آستانہ حسینی. میر نقی علی صاحب رکن انجمن جعفریہ قبرستان و محمد جعفر کالونی ذمہ داری. میر فضل حسین باقری صاحب رکن انجمن جعفریہ قبرستان و محمد جعفر کالونی. میر خضر علی صاحب رکن انجمن جعفریہ اور امر بالمعروف امور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر. الحاج حسن علی بابجو صاحب رکن انجمن جعفریہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر اور ساتھ ساتھ ایجوکیشن جو ادارے ہیں اس میں انجمن جعفریہ کی نمائندگی. سید علی جعفر صاحب سید علی جعفر صاحب رکن انجمن جعفریہ امور جائیداد و کرایہ اور ساتھ مسجد آستانہ حسینی ابو الفضل عباس میں انجمن جعفریہ کی نمائندگی. ابھی ذمہ داریاں ادا ہونے کے بعد ہمیشہ جو نئی باڈی کسی بھی ادارے کے اور بالخصوص سپریم ادارہ جو ہے انجمن جعفریہ اس کی جب بنتی ہے تو اس کے لیے اور جو ادارے کے جو اراکین سابق ہوتے ہیں ان کی باقاعدہ طور پہ افزائش کرتے ہوئے علی چینل اپنی طرف سے شال پوشی کرتا ہے. تو اب یہ نئے جتنے اراکین عہدے داران ہیں ان کی خدمت میں علی چینل کی طرف سے شال پوشی کی جائے گی بحسب مراتب اور عہدے دار. صلوات و محمد و آل محمد. محمد
کی نمائندگی میں باقاعدہ طور پہ چلیں یہ علی چینل کی نمائندگی کے لیے باقاعدہ طور پہ انشاءاللہ تعالی آپ کے وجود سے جو ہے نا پروگرام اور اچھے بھی ہوتے رہیں گے انشاءاللہ اور اس کے ساتھ میں علی چینل کی جو ذمہ داران ہیں بہرحال ان کی زحمتیں اور بہت کچھ خدمات مستقل طور پہ جاری و ساری ہیں اور میں انجمن جعفریہ کی نمائندگی میں اور اپنی طرف سے علی چینل کے جو ہیں اپنے ذمہ دار حضرات ان میں سے جو ابھی یہاں ایٹ پرزنٹ موجود ہیں ان کی خدمت میں بھی خیال پوشی کی جائے صلوات اور محمد و آل محمد اللہم صلی اللہ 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 محمد و آل صدر انجمن جعفریہ تمام زائرین کی اپنے ناظرین اور حاضرین کی خدمت میں شکریہ ادا کرتے ہوئے چند جملے شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین حضرات اور ہمارے رکن انجمن جعفریہ کو میں اور مولانا علی باخر صاحب کا جو جمعہ جماعت ہیں ان کا اور ہمارے پورے ٹیم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے انشاءاللہ میں پوری کوشش اور اپنی ٹیم کے ساتھ لے کے اچھا کام کروں گا آپ کی دعائیں اور آپ کی ساتھ کی بہت ضرورت ہے اور ہمیشہ انشاءاللہ ہم لوگ ہمیشہ آپ کی خدمت کے لیے تیار ہیں والسلام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وبنستعین میں سب سے پہلے تمام علماء اکرام سرپرست اعلی علی پور اور علماء اکرام کی خدمت میں من جانب ہمارے انجمن جعفریہ کی نئی کمیٹی کی طرف سے ہدیہ تشکر پیش کرتا ہوں اور تمام سرپرستان انجمن جعفریہ کی خدمت میں ہدیہ تشکر پیش کرتے ہوئے یہ کہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے ہمیں اس قابل سمجھا کہ ہم آپ لوگوں کی خدمت کر سکیں اگر ہمیں کوئی کوتاہی ہو ہم سے کچھ غلطیاں ہو رہی ہوں تو ہمیں اس کی نشاندہی کیجیے گا تاکہ ہم لوگ اس کی اصلاح کر سکیں یہ نہیں کہ گلی کچھوں میں بحث بنانے سے بہتر ہے کہ ہم لوگوں کو ڈائریکٹ آپ بتا دیں کہ آپ یہ کام نہ کریں تو ہم بات کریں گے دیکھیں گے سوچیں گے اگر کوئی صحیح واقع غلطیاں ہو رہی ہیں تو ہم اس کی اصلاح کر لیں گے اور دوسرا میں سب سے اہم مسئلہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہوں اہم بات جو میرے دل میں ہے دوسروں کی بات نہیں ہے میرے دل میں جو ہے وہ میں عرض کر رہا ہوں آپ لوگوں کے گوش گزار کر رہا ہوں کہ میری اپیل ہے تمام سیاست دانوں سے وطن کے انجمن کے مفادات کو انجمن جعفریہ کے وقار کو باقی رکھیں یہ انجمن آج یا کل ختم ہونے والی نہیں ہے یہ انجمن آج میں ہوں کل ہم ہیں کل آپ کے بیٹے ہوں گے اس کے بعد آپ کے پوتے ہوں گے یہ سلسلہ تا ظہور حضرت علی حجت العصر ہے قائم و دائم رہے گا اور سب سے پہلے میں یہ آپ بتا دیا تھا کہ چند وجوہات جو علی پور میں چل رہے ہیں میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ علماء اکرام سے ڈائریکٹ آ کے رابطہ قائم کر لیں تاکہ ہم لوگوں کو کام کرنے میں آسانی ہو یہ نہیں کہ باہر پیچھے سے یہ وہ بول کے ٹھیک نہیں ہے لیکن آپ لوگ ڈائریکٹ علماء سے آ کے بات کر لیں ہم آپ کا شکر گزار رہیں گے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اسپیکر آف انجمن جعفریہ جناب بسم اللہ الرحمن الرحیم شکریہ ادا کرنے سے پہلے دو مصرع سے میں شروع کروں گا کون کہتا ہے کہ عزت دولت و ثروت میں ہے کون کہتا ہے کہ عزت دولت و ثروت میں ہے اصل میں عزت بشر کی دین کی خدمت میں ہے اصل میں عزت بشر کی دین کی خدمت میں ہے سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں اس پاک پروردگار رب العزت کا جس نے ہمیں اشرف المخلوقات میں پیدا کیا اور تمام خوب مخلوق کی خدمت کرنے کا شرف حاصل ہوا بالخصوص اب تمام اہل وطن کی
تباب مومنین کی خدمت کرنے کا شرف حاصل ہوا. اس سے پہلے میں سرپرست اعلیٰ، تمام سرپرستان وطن، علماء اعظم، تمام مومنین جو بھی انجمن جعفریہ میں شریک تھے ان تمام کا میں شکریہ ادا کرتے ہوئے، اور خاص کر حجت الاسلام سید علی باخر مولانا جمعہ جماعت امام جعفریہ علی پور کا، جنہوں نے اپنی محنتوں کی اپنی کاوشوں سے انجمن جعفریہ کو آگے بڑھانے کے لیے بہت ساری کوششیں کی. اور یہ گزارش بھی میری ہے انجمن جعفریہ کے عہدیداران اور اراکین سے اپنے اپنے فرائض کو فرائض کی طرف توجہ دیں اور سیاسی جماعتوں کے منہ بھرائی پہ مت جائیں، یہ سب سے پہلے خیال رکھیں. اور تمام ناظرین جو بھی اپنے سے انجمن جعفریہ کی خدمت کرنے کے چاہتے ہیں دن میں رات میں یعنی ٹائم اگر کچھ بھی ہے تو یہ کال کر دیجیے گا، ہم آپ کی خدمت کے لیے آپ کے خادم ہیں، ہم حاضر ہوں گے. صلوات بر محمد و آل محمد. ناظرین اکرام، قبل اس کے کہ اس پروقار جلسے کو اختتام تک پہنچایا جائے، اس حوالے سے تمام علماء وطن کی زحمتیں کاوشیں مسلسل تھی ہیں اور رہیں گی انشاءاللہ تعالی وطن کی فلاح و بہبودی کے لیے، اور ہمہ وقت دن رات ہر وقت خدمت میں آپ کی تمام علماء وطن حاضر ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ تمام سرپرستان جنہوں نے بڑی محنتیں اور کاوشیں اور بہت سارے امور کو مد نظر رکھتے ہوئے، کچھ امور ایسے بھی ہیں کہ جس کو ہو سکتا ہے کہ ہر انسان جو چاہتا ہے وہ اس کو حاصل ہو جائے، یہ ممکن نہیں ہے کہ ہر وقت جو چاہتا ہے وہی اس کو مل جائے، بلکہ بسا اوقات نہ چاہتے ہوئے بھی بعض چیزوں کو قبول کرنا پڑتا ہے، مصلحت دیکھتے ہوئے وطن کی، مصلحت دیکھتے ہوئے وطن کی فلاح و بہبودی کی، کہ اگر کہیں پہ کسی کام میں وطن کی فلاح و بہبودی ہے اور میرا نقصان ہے تو یہ فرض انسان، فرض شناس انسان کا فرض یہ بنتا ہے کہ اس وقت اپنا نقصان برداشت کر لے وطن کی فلاح و بہبودی کے لیے، اگر کہیں ایسا نہ ہو کہ اپنے فائدے کے لیے وطن کو لے ڈوبے، یہ اتنی بڑی غلطی ہوگی جس کو آئندہ آنے والی نسلیں کبھی معاف نہیں کر سکتی ہیں. ہم دعا گو ہیں کہ بار الہ ہماری نیک توفیقات میں اضافہ فرما اور ہمیں صحیح معنوں میں دین کی تعلیمات حاصل کر کے اس تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما، اور جو ذمہ داریاں ہیں ان ذمہ داریوں کو صحیح طریقے سے ادا کرنے کی توفیق عنایت فرما. جی علی جناب میر اطہر حسین صاحب، رکن انجمن جعفریہ پیارو. جی بسم اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. نام بولے آپ اپنا اور والد کا نام. میرا میر اطہر حسین. جی سنا میر مرتضی حسین اور شہر حسین. جی میں اللہ تعالیٰ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ میں بحیثیت رکن انجمن جعفریہ علی پور پارٹی ذات خاندان و قبیلہ اور اپنی ذاتی فائدے کو چھوڑ کر وطن عزیز کی فلاح و بہبودی اور اللہ تعالیٰ کی خوشنودی و اہل بیت علیہم السلام کی رضایت کے لیے کام کروں گا. السلام. صلی اللہ علیہ. اور دوسرا مسئلہ اور جو بہت ہی اہم تھا کہ جس کی طرف آپ کی توجہ کو مبذول کرانا ہے، کل انشاءاللہ تعالی صبح سے امام خمینی ہاسپٹل اپنے صحیح ذمہ داری پہ دوبارہ شروع ہو جائے گی، اور صبح ڈاکٹر دھن لکشمی انشاءاللہ تعالی پہنچ جائیں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ کل عام فزیشن ڈاکٹر زما موجود ہیں. انشاءاللہ تعالی کل سے آپ حضرات کی خدمت میں امام خمینی ہاسپٹل جس طرح سے تھا ہے اور اچھی طریقے سے رہے گا، اور کوئی یہ نہ سوچے کہ یہ جو
چھوٹی موٹی جو باتیں کرتے ہیں یا اگر کسی کے دماغ میں اگر یہ بات ہے تو اس طرح کے حالات پیدا کرنے سے بند ہو جائے گا. خون ہمارا جا سکتا ہے، امام خمینی ہاسپٹل بند نہیں ہو سکتا، اس کو یاد رکھ لیں. اور علنن میں کہہ رہا ہوں، ہمارا خون حاضر ہے لیکن یہ ہاسپٹل بند نہیں ہوگا اور اس سے بہتر طریقے سے چلے گا. اس سے فائدہ اٹھانے کی سوچیں، نہ یہ کہ اس کو نقصان پہنچائیں، تاکہ پورے اطراف کے جتنے بھی قریے دیہات میں لوگ ہیں، اپنے لوگ ہیں، انسانیت کے لیے، دین کے لیے یہ کام کرتے جائیں. اگر یہی ہاسپٹل گاؤں کے کسی قریے میں ہوتا تو ڈاکٹروں کو بھگوان کہہ کے وہاں کی قوم یاد کرتی، وہاں کی قوم کہتی یہ بھگوان ہیں. لیکن بہرحال اس سے زیادہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ تعالی آپ تمام ہی ناظرین اور حاضرین سب کے سب کل سے انشاءاللہ تعالی امام خمینی ہاسپٹل اپنی روٹینی طور پہ ذمہ داری ادا کرے گا. آپ حضرات اپنی پریشانیاں، اب کو احساس ہوا ہوگا ایک سال کے بعد 3 ہفتے تک یہ جو بند رہا، اس میں جو غریب بیچاروں کو کیا کچھ پاپڑ بیلنے پڑے ہیں اور احساس ہوا ہے. مسئلہ یہ ہے کہ جب نعمت ختم ہوتی ہے تب ہمیں احساس ہوتا ہے، تو اب بھی جاگ جاؤ انسانوں. مرحوم مجاہد صاحب کا جملہ یا بلکہ مرحوم مجاہد صاحب کا وہ شعر یاد آتا ہے، بمبئی سے بڑے شہر کا آسان ہے سمجھنا، اپنے وطن کا حال سمجھنا محال ہے. لیکن امید پوری ہے کہ اب ہم سمجھ چکے ہیں کہ وطن کا کیا حال ہے، اور وطن کو چھوڑ کے جا نہیں سکتا، وہ جا نہیں سکتے، ہم وطن سے ہیں اور وطن ہم سے ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.